बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमाने आली शान है कि इंसान सोचता है कि शायद उसका जिस्म छोटा सा है, हालांकि इसके अंदर एक बहुत बड़ा जहान पोशीदा है जिसकी इंसान को खबर नहीं। मन अरफ़ नफ्सहू फ़क़द अरफ़ रब्बहू, जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। अल्लाह ने इंसान को एहसान तकवीम पर खलक फरमाया। इंसान अल्लाह का एक शाहकार है, तो ऐसी कौन सी ताकतें हैं जो इंसान के अंदर पोशीदा रखी गई हैं। एक जगह हदीस कुदसी में अल्लाह ताला फरमाता है कि इंसान मेरा राज है और मैं इंसान का राज हूँ। अगर फरिश्ते इबादत के लिए काफ़ी थे तो फिर इंसान को बनाने की आखिर क्या ज़रूरत थी। अगर इंसान अल्लाह का राज है तो फिर इस इंसान में भी बहुत से राज पोशीदा हैं। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है कि और हम दिखाएंगे तुम्हें अपनी निशानियां खुले आसमान तले और खुद तुम्हारे अंदर, यहाँ तक कि तुम कह उठोगे कि यही हक है। तो आखिर वो कौन सी अल्लाह की निशानियां हैं जो इंसान के अंदर पोशीदा हैं। अगर इंसान इस दुनिया में पैदा होने, बच्चे पालने और एक दिन मरने के लिए आया है तो ये काम तो जानवर भी कर लेते हैं। इंसान को इस दुनिया में भेजने का मकसद कुछ और है। इंसान की हैसियत इस कायनात में क्या है और वो इस दुनिया में क्यों भेजा गया, आज इस राज से पर्दा उठाएंगे। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमारा और आपका राब्ता बना रहे। नाजरीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक इंसान के पास जितनी भी तारीख मौजूद है उसमें बहुत बड़े बड़े फिलोसफर्स, दानिश्वर, सूफी, संत, फकीर, दरवेश सब एक ही बात कहते आए हैं कि अपने आप को जानना है, अपने अंदर की खोज करनी है, अपने अंदर के सफ़र पर रवाना होना है। अपने आप को जानने और पहचानने के लिए मुख्तलिफ मज़ाहब में मुख्तलिफ मशक़ें, रियाज़तें की जाती हैं। इन मशक़ों और रियाज़तों को कुछ लोग सेल्फ अवेयरनेस, स्पिरिचुअल अवेकनिंग, स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट, इरफान नफ्स, इरफान ज़ात या खुदी का नाम देते हैं। हालांकि ये सब मार्फत इलाही के रास्ते हैं और इन सब की मंजिल एक ही है। ये एक ख़ास इल्म है जो ख़ास लोगों को अता होता है और इसकी खासियत ये भी है कि ये कसब से नहीं बल्कि मालिक की अता से मिलता है। इस इल्म को किताबों से हासिल नहीं किया जा सकता। जैसे एक सूफी दरवेश का कौल है कि तुम नहीं पहुंच सकते अल्लाह तक इबादतों और रियाजतों के साथ। अल्लाह का राज अहले इल्म के सीने में है, वो जिसको चाहे दे दे। नाजरीन, ईमान की ताकत इंसान को जन्नत तक तो पहुंचा सकती है, लेकिन जो रास्ता अल्लाह तक जाता है वो इश्क का रास्ता है। ये ऐसा इल्म है कि जिसे मिलता है उसके अंदर से इस इल्म की खुशबू आती है और ये इल्म बड़े बड़े फिलोसफर्स और दानिश्वरों को बहुत पीछे छोड़ जाता है। फलसफी हमेशा अपनी अकल से सोचता है और सूझबूझ से मुख्तलिफ क़यास आराइयां करता है, जबकि अहले इल्म की बात उसका ज़ाती मुशाहिदा होती है। इसलिए अहले इरफान की अपनी एक अलग दुनिया है। अल्लाह ने 18,000 जहान इन्हीं अहले इरफान की परवाज के लिए पैदा फरमाए हैं। बिना इरफान हासिल किए उन जहानों तक रसाई नामुमकिन है। अगर आप गौर करें तो इस कायनात की हर मखलूक जैसे पैदा होती है वैसे ही मर जाती है, चाहे वो भेड़ बकरियां या जंगली जानवर हों या पेड़ पौधे हों, मगर इंसान जैसे पैदा होता है वैसे नहीं मरता। इंसान जब पैदा होता है तो वो दीने फितरत पर पैदा होता है, लेकिन जब वो इस दुनिया से जाता है तो कभी वो चंगेज़ खान, कभी हिटलर, कभी यजीद, कभी फिरौन बन कर जाता है, या वो कभी रूमी, इकबाल, बायजीद बस्तामी, सूफी, संत, फकीर, दरवेश बनकर इस दुनिया से जाता है। इंसान अगर गिरने पर आए तो असफल साफिलीन में जा गिरता है और अगर उठने पर आए तो कलंदर का मकाम भी हासिल कर लेता है। यही इंसान कभी जानवरों से बदतर हो जाता है और कभी फरिश्तों से आगे निकल जाता है। इंसान जब अपने बारे में सोचना शुरू करता है तो अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते बनाता है, उसे किसी अल्लाह वाले की सोहबत अता करता है जहाँ से उसे मार्फत इलाही अता हो जाती है। नाजरीन, जब इंसान की उम्र 40 साल से ऊपर हो जाती है तो वो इज्जत, दौलत, शोहरत सब कमा चुका होता है। फिर वो आसमान की तरफ देखता है और सोचता है कि आखिर मैं कहाँ से आया हूँ और इस दुनिया में क्यों भेजा गया हूँ।
وہ یہ سوچتا ہے کہ اوپر وہاں ستاروں کے پرے کون کون سے جہان پوشیدہ ہے، شاید وہ اپنا پہلا گھر ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہاں یہ جان لینا ضروری ہے کہ انسان کا جسم فانی ہے اور اس کی روح ابدی ہے۔ مٹی سے بنا جسم مٹی میں چلا جائے گا، لیکن روح جہاں سے آئی ہے وہ اپنے اصل مقام پر جانا چاہتی ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کا بت تیار کر لیا گیا اور فرشتوں کو سجدے کا حکم دیا گیا تو اللہ نے اس میں اپنی روح پھونکی۔ اسی لیے روح کی پیاس اللہ کی معرفت ہے۔ روح ہمیشہ اپنے خالق حقیقی کے پاس جانا چاہتی ہے، لیکن انسان کا سارا دھیان اس کے ظاہری جسم پر ہے۔ انسان اپنے ظاہری جسم کی خوراک کا بندوبست کرنے میں لگا رہتا ہے، لیکن روح ایک دن تڑپ تڑپ کر بیمار ہو جاتی ہے۔ اسی لیے قرآن پاک میں ایک جگہ پر انسان کو ظالم اور جاہل کہا گیا ہے۔ یہ اسی لیے ظالم اور جاہل ہے کہ اپنی روح پر ظلم کرتا ہے اور اسے خالق حقیقی تک پہنچنے نہیں دیتا۔ انسان کی روح جب بیمار ہوتی ہے تو وہ بے قرار رہنے لگتا ہے، اور یہ بے قراری ایسی ہے جسے میڈیکل سائنس میں اینگزائٹی، ہائپر ٹینشن اور ڈپریشن کا نام دیا جاتا ہے۔ ایسی صورتحال میں انسان جسم کے علاج میں لگا رہتا ہے اور ڈاکٹرز اور سائیکیٹرسٹس کے پاس جا جا کر ایک دن تھک جاتا ہے، لیکن وہ یہ نہیں سوچتا کہ اس کی روح اس کی توجہ چاہتی ہے۔ انسان کے اندر اللہ کا راز پوشیدہ ہے۔ انسان اور اللہ کے درمیان ایک بہت بڑا حجاب ہے جسے نفس کہتے ہیں۔ اگر نفس کا پردہ درمیان سے ہٹ جائے تو انسان اپنے اللہ کو پہچان لیتا ہے۔ اگر کسی کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ اسے اپنی کھوج کرنی ہے، اپنے اندر کا سفر کرنا ہے، تو سمجھ لیں کہ اس پہ اللہ مہربان ہو گیا ہے جس نے اسے اس کھوج میں لگا دیا ہے۔ یہ کھوج ہر کسی کے دل میں پیدا نہیں ہوتی، اور جس کے دل میں پیدا ہو جائے، جس کو اللہ کی لگن لگ جائے، وہ اس پزل کو ایک دن سالو کر ہی لیتا ہے اور بارگاہ الہی تک پہنچ جاتا ہے۔ اللہ نے ہر انسان کے اندر اپنا بیج رکھ کر بھیجا ہے، جس کے بارے میں حضرت میراں بھیک فرماتے ہیں: بھیکا بھوکا کوئی نہیں، سب کی گٹھری لال، گرہا کھولنا جانت نہیں، اس لیے بھے کنگال۔ اللہ کا یہ بیج ہر انسان میں موجود ہے، چاہے وہ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو، کیونکہ ہر بچہ دین فطرت پر پیدا ہوتا ہے، اور یہ اس کے ماں باپ ہیں جو اسے سکھ، عیسائی، مسلم یا ہندو بنا دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ والوں نے شریعت کی تعلیم کے بعد طریقت، حقیقت اور معرفت کے لیے کسی مرشد کامل کی تلاش کی۔ مرشد اس بیج کے لیے ایک خاص زمین تیار کرتا ہے اور آہستہ آہستہ اس کی آبیاری کرنی شروع کرتا ہے، اور ایک دن وہ بیج کومپل کی صورت میں پھوٹ پڑتا ہے۔ یہ بیج جب پھوٹتا ہے تو آہستہ آہستہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک تناور درخت بن جاتا ہے، جس کے بارے میں سخی سلطان باہو فرماتے ہیں: الف اللہ چمبے دی بوٹی، مرشد من وچ لائی ہو، نفی اسبات دا پانی ملیا، ہر رگے ہر جائی ہو، اندر بوٹی مشک مچایا، جان پھلنتے آئی ہو، جیوے مرشد کامل باہو، جیں اے بوٹی لائی ہو۔ ناظرین، سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر عبادت کے لیے انسان کو پیدا کیا ہوتا تو کیا انسان کی جرت ہے کہ وہ عبادت نہ کرتا؟ حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا اور میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں۔ انسان کو اس نے اپنی پہچان کے لیے خلق فرمایا ہے، اور جو لوگ اسے پہچان لیتے ہیں وہی لا خوفن ہو جاتے ہیں۔ انہیں کسی کا ڈر یا خوف نہیں رہتا، چاہے وہ موت ہی کیوں نہ ہو۔ وہ موتو قبلہ انتا موتو کے مصداق ہوتے ہیں، مرنے سے پہلے مر جاتے ہیں، اور موت انہیں ایک خوبصورت چیز دکھائی دیتی ہے۔ وہ جان جاتے ہیں کہ انہیں اس جسم کی قید سے آزاد ہونا ہے۔ وہ اس حقیقت تک پہنچ جاتے ہیں کہ جو روح دکھائی نہیں دیتی وہ ان کی اصل ہے، اور یہ جسم جو دکھائی دے رہا ہے یہ اصل نہیں ہے، یہ مٹی سے بنا ہے اور ایک دن مٹی میں ہی چلا جائے گا۔ انسان کے اندر اللہ کا بہت بڑا راز ہے، جو راز عرفان ذات سے کھلتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو خود کو پہچان جائے وہ اپنے رب کو پہچان لیتا ہے۔ اللہ کی پہچان اس کی نشانیوں سے ہوتی ہے، اور انسان کے اندر اللہ کی بے پناہ نشانیاں پوشیدہ ہیں۔ اللہ انسان کی شاہ رگ سے بھی زیادہ نزدیک ہے۔ انسان کو صرف اپنی شاہ رگ تک پہنچنا ہے، لیکن یہ بات بھی طے ہے کہ بنا رہنمائی کے انسان اپنی شاہ رگ تک نہیں پہنچ سکتا۔ اس کے لیے کسی اللہ والے کی رہنمائی ضروری ہے۔
انسان کا سفر نفس امارہ سے نفس مطمئنہ تک ہے۔ جو لوگ یہ سفر طے کر لیتے ہیں وہی مطمئن ہو جاتے ہیں اور انہیں ہی اللہ اطمینان کی دولت سے سرفراز فرماتا ہے۔ دین کے تمام بڑے رکن نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ پریکٹس ہیں، راستہ ہیں، لیکن منزل نہیں ہے۔ منزل کچھ اور ہے، اور بنا کسی گائیڈ کے آپ اس منزل تک پہنچنے کی کوشش کریں گے تو بھٹکتے رہیں گے۔ کسی اللہ والے کی صحبت میں بیٹھیں گے تو اللہ کا راز پا جائیں گے، اور اس دنیا میں جس کام کے لیے آئے ہیں وہ کام مکمل ہو جائے گا۔ جو لوگ معرفت الہی کے متلاشی ہیں وہ ضرور کمنٹ میں اپنی رائے پیش کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی معرفت کا راستہ عطا فرمائے اور آپ کے گھروں میں سکون اور اطمینان نازل فرمائے۔ آپ خوش رہیں۔